مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. شکریہ. رزق کے اندر برکت کیسے ہو اس کے چند اصول ہیں. پہلا اصول تو یہ کہ جو آدمی نیکی دیانت سچائی کے ساتھ اپنا کاروبار کرے ان چیزوں کی وجہ سے برکت لازمی ہوتی ہے. دلیل اس کی کہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی علیہ السلام کو سامان تجارت دے کر بھیجا تو نبی علیہ السلام نے اس کو جا کر بیچا. صداقت، امانت، دیانت، فراست ان چیزوں کو استعمال کیا. نتیجہ کیا نکلا کہ اس مال کا منافع عام معمول سے دگنا منافع ہوا. جس پر خدیجہ کبریٰ حیران ہوئی کہ بھئی اتنا زیادہ منافع روٹین میں ہوتا ہی نہیں تھا. علماء نے لکھا ہے کہ جب نبی علیہ السلام نے پرائے مال پر اپنی صفات کو استعمال کیا، مال پرایا تھا، امانت اپنی تھی، دیانت اپنی تھی، صداقت اپنی تھی، فراست اپنی تھی، جب ان صفات کو پرائے مال پہ استعمال کیا اللہ نے اس میں دگنا نفع دے دیا. اے بندے، تو ان صفات کو اپنے مال پہ استعمال کرے گا اللہ تجھے کتنا نفع عطا فرما دے. اس لیے 10 میں سے 9 حصے رزق اللہ نے تجارت میں رکھا ہے اور 1 حصہ رزق باقی نوکریوں میں. اور یہ تجارت، یہ انبیاء کا کام. اس لیے دیانتدار تاجر قیامت کے دن انبیاء اور صدیقین کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا، حالانکہ تجارت کرتا ہوگا. تو اس کے کچھ اصول ہیں. اگر انسان کو رزق کی پریشانی ہو تو اس کے لیے ایک تو وہ کثرت سے استغفار کرے، کیونکہ ضرورت ہے نا. آج کئی دوست اس میں پریشان ہوتے ہیں، پوچھتے ہیں، تو بجائے الگ الگ کسی کو بتائیں کیوں نہ دوستوں کو سب کو ہی بتا دیں، فائدہ ہو جائے گا. بلکہ یہ اور آگے کسی کو بتائیں گے اللہ کی مخلوق کا فائدہ ہو جائے گا. تو رزق کی پریشانی دور کرنے کے لیے پہلا عمل انسان کثرت سے استغفار کرے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی. اگر تو یہ پورا پڑھے تو بہت اچھا. کم از کم استغفر اللہ، استغفر اللہ یہ تو ضروری پڑھتا رہے. استغفروا ربکم انہ کان غفارا. دیکھو دلیل قرآن پاک سے. نوح علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ رب کے سامنے استغفار کرو، وہ تمہارے گناہوں کو بخشنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا، بارشیں برسائے گا. ویمددکم باموال، مال سے تمہاری مدد کرے گا. تو استغفار سے اللہ تعالی بندے کی مال سے مدد فرماتے ہیں. پھر بندوں کی مدد نہیں مانگنی پڑتی، پھر بندوں کے پروردگار کی مدد اترتی ہے. اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کی مدد کرتے ہیں پھر اسی کشتی کو درمیان میں نہیں چھوڑتے، ہمیشہ کنارے لگا دیا کرتے ہیں. دوسری بات کہ جتنی حیثیت ہو اللہ تعالیٰ کے راستے میں صدقہ کرے. مثلا کچھ لوگ روزانہ صدقہ کرتے ہیں. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ روزانہ آپ نے ہزاروں لاکھوں کے حساب سے صدقہ کرنا ہے؟ آپ اگر 1 روپیہ بھی صدقہ کریں گے روز کا تو صدقہ کرنے والوں میں شامل ہو جائیں گے. 5 بھی کریں گے تو صدقہ کرنے والوں میں شامل. تو مقدار کو مت دیکھیں، اپنی حیثیت کو دیکھیں. اس حیثیت کے حساب سے آپ اگر اللہ کے راستے میں کچھ نکالیں گے تو صدقہ سے اللہ تعالی رزق میں برکت عطا فرماتے ہیں. نبی علیہ السلام نے قسم اٹھا کر حدیث میں یہ بات فرمائی. اگر اللہ کے محبوب ویسے ہی بات کر دیتے تو صادق و امین کی یہ بات سچی تھی،
مگر انہوں نے قسم کھا کر فرمایا کہ صدقہ کرنے سے آدمی کے رزق کے اندر کمی نہیں آتی، اللہ تعالیٰ برکت عطا فرما دیتے. تیسری بات، کمزوروں کے اوپر احسان کرنے سے. کوئی ہینڈی کیپڈ ہے، بیوہ ہے، یتیم ہے، مسکین ہے، چھپ کے اس کی مدد کرنا، پتہ ہی نہ چلے تو ایک استغفار کرنا، دوسرا صدقہ کرنا، تیسرا کمزوروں پر احسان کرنا، اور چوتھا تقوی اختیار کرنا. تقوی اختیار کرنے پر اللہ تعالیٰ بندے کے رزق میں برکتیں عطا کر دیتے ہیں. تقوی اور پرہیزگاری، اللہ رب العزت مہربانی فرما دیتے ہیں. اور پانچویں چیز، ہجرت کرنا. ہجرت کرنا یہ بھی رزق کے بڑھنے کا سبب ہے، حدیث پاک میں آتا ہے. چنانچہ ایک بندے کا اگر کام ایک جگہ نہیں چل رہا تو یہ بھی ایک ہے کہ وہ اپنی جگہ بدل کے کسی اور جگہ جا کے کام شروع کر دے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہو سکتا ہے وہاں رزق کھول دے. اور ایک آخری بات، حدیث پاک میں جو کہی گئی کہ بار بار حج اور عمرہ کرنا یہ بھی بندے کا رزق بڑھنے کا ایک سبب بن جاتا ہے. جو آدمی آتا تھا نا جی کہ اللہ کے نبی میرے رزق کی تنگی ہے، نبی علیہ السلام فرماتے اچھا حج کر کے آؤ، حج کر کے آؤ. ایک اور بات بھی بتاتے تھے لیکن وہ آپ کو نہیں بتانی، اس کے لیے جوان بھی تیار ہوں گے بوڑھے بھی تیار ہوں گے. تو اگر یہ چند اعمال اپنائے جائیں تو ان اعمال سے انسان کے رزق کے اندر برکت آ جاتی ہے. کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو وہ کثرت سے حج اور عمرہ کرتے ہیں، یہ اچھی عادت ہے. بعض لوگ کہتے ہیں جی کہ کیوں ہر سال حج کرتے ہیں، کسی کو کروا دیں، کسی پہ خرچ کر دیں. تو بھائی دیکھو، جیسے سیل فون سارا دن چلتا رہے نا تو اس کی بیٹری ڈاؤن ہو جاتی ہے، اور پھر اس کو چارجر کے ساتھ لگانا پڑتا ہے. بالکل اسی طرح ہم جب سارا سال دین کا کام کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، تو پھر بندے کی کیفیات کی بیٹری بھی ڈاؤن ہو جاتی ہے، اور اس کا چارجر اللہ نے اپنا گھر بنایا ہوا ہے. اس لیے جن لوگوں کو اللہ دے، اگر وہ ہر سال اس نیت سے حج یا عمرہ کریں، ہم وہاں جائیں گے اور بیٹری چارج کروا کے آئیں گے اور پھر دین کا کام کریں گے، تو ہر سال حج اور عمرہ کرنا ان کے لیے برکتوں کا سبب بن جائے. بھئی بتائیے کہ کپڑا میلا ہو تو پھر واشنگ مشین میں جاتا ہے یا نہیں جاتا؟ واشنگ مشین میں ڈالتے ہیں نا میلے کپڑے کو. ہفتے میں ایک دفعہ میلا ہو تو ایک دفعہ ڈالتے ہیں، روز میلا ہو تو روز ڈال دیتے ہیں، ایسا ہے نا؟ واشنگ مشین میں دھو کے نکال لیتے ہیں. اللہ تعالی کی شان، بیت اللہ شریف کے وہاں سات چکر لگاتے ہیں طواف کے، واشنگ مشین میں بھی تو چکر لگتے ہیں نا. ایسے ہی مجھے تو لگتا ہے کہ جو آدمی اپنے میلے دلوں کے ساتھ اللہ کے گھر جاتا ہے، وہ دلوں کے دھونے کی واشنگ مشین ہے، اللہ سات طواف کے چکر لگا کر دھو کے نکال دیتے ہیں. اس کی دعائیں کرنی چاہیے، اللہ رب العزت سے مانگنا چاہیے. اور ویسے بھی جن کو اللہ دے وہ ہر سال حج کریں. کیوں؟ اب حالات ایسے ہیں، کیا پتا کون سا حج ایسا ہو جس میں اللہ کے مقبول بندے دنیا میں ظاہر ہو جائیں. تو اس نیت سے حج کرے گا تو اور دگنا ثواب مل جائے گا. اعمال صالحہ کا ایک فائدہ کہ اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرما دیتے ہیں، صرف رزق میں نہیں، ہر چیز میں برکت. صحت میں برکت، عمر میں برکت، وقت میں برکت، عقل سمجھ میں برکت، اولاد میں برکت، دین میں برکت، عزت میں برکت، ہر چیز میں اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرما دیتے ہیں. چنانچہ ارشاد فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا، قرآن عظیم الشان
دیکھو اللہ کا کلام کیسا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر یہ بستی دیسوں والے ایمان لاتے, تقوی کو اختیار کرتے, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, ہم آسمان زمین سے برکتوں کے دروازے ان پر کھول دیتے. اللہ تعالیٰ برکتوں کے دروازے پھر کھول دیتے. وقت میں برکت ہو جاتی ہے, تھوڑے وقت میں زیادہ کام سمیٹ لیتا ہے.